بسم اللہ الرحمن الرحیم. السلام علیکم ویورس، ویلکم بیک ٹو مائی چینل. تو فرینڈز، آپ سب لوگ کیسے ہیں؟ امید کرتی ہوں کہ آپ سب لوگ خیریت سے ہوں گے، ٹھیک ٹھاک بھی ہوں گے. تو فرینڈز، اللہ تعالیٰ آپ لوگوں کو ہمیشہ اسی طرح ٹھیک ٹھاک اور خوش و خیریت سے رکھے. ویوز، جیسے کہ آپ لوگ جانتے ہیں کہ آپ لوگوں کے لیے ہمارے چینل پر بہت ہی امیزنگ اور بہت ہی لیٹسٹ کلیکشن ہوتی ہے ہمارے فرینڈز اور ویورس کے لیے، تاکہ ہمارے فرینڈز ہمارے ویور دیکھ رہے ہیپینیس فیل کرے. ویورس، ہماری آج کی کلیکشن بہت ہی زبردست ہے، جو کہ بہت ہی خوبصورت اور لیٹسٹ اسٹائلس میں آپ لوگوں کے لیے سلائڈ شو میں ویڈیوز لے کر آئی ہوں. پلیز آپ لوگ اس ویڈیوز کو پوری لاسٹ تک دیکھیے گا، اسے بالکل بھی مس آؤٹ نہیں کیجیے گا، کیونکہ مس آؤٹ کرنے والی نہیں ہے. ویورس، آج کا آئیڈیاز اور آج کی ویڈیوز بھی آپ لوگوں کے لیے، اگر آپ لوگوں کے ان میں سے ڈیزائننگ چاہیے تو ڈیزائننگ بھی اویلیبل ہوگی، اور آئیڈیا چاہیے تو آئیڈیاز بھی اویلیبل ہوگا. تو 2020 کی لیٹسٹ ہے. تو فرینڈز، آج کی ویڈیوز تو یقیناً کہ آپ لوگ دیکھ رہے ہوں، اگر آپ لوگوں کا آئیڈیاز بھی ہوگیا ہوگا کہ میری کلیکشن کس حوالے سے ہے، لیکن پھر بھی میں آپ لوگوں کو بتاتے چلوں کہ میری آج کی کلیکشن کس حوالے سے ہے، ہماری آج کی کلیکشن کیا ہے. فرینڈز، آج کی کلیکشن میں آپ لوگوں کے لیے بہت ہی خوبصورت اور بہت ہی اسٹائلش کلیکشن لے کر آئی ہوں. یقیناً کہ آپ لوگ دیکھیں گے تو آپ لوگوں کو بہت زیادہ ہیپینیس فیل ہوگی، کیونکہ ہماری کلیکشن ہوتی ہے اتنی زبردست، اتنی لیٹسٹ، ہمارے فرینڈز ہمارے ویور دیکھتے ہیں تو ان کو بہت ہی خوبصورت لگتی ہے. تو فرینڈ، چلے دیکھتے ہیں میری آج کی کلیکشن کس والے سے. فرینڈز، آج کی کلیکشن میں آپ لوگوں کو لے پیاری بہت ہی لیٹسٹ میں اپنے فرینڈز اور ویورس کے لیے شوز لے کر آئی ہوں. ہمارے فرینڈز اور ویورس اسے جس ٹائپ سے بھی پہنیں گے، آپ لوگوں کو ہر ٹائپ سے یہ شوز بہت ہی خوبصورت اور بہت ہی لیٹسٹ لگیں گی آپ لوگوں کے. سلائڈ شو میں ڈفرینٹ ڈفرینٹ ٹائپس میں شوز دکھا رہی ہوں. اگر آپ لوگ چاہیں تو آپ لوگ اسے پارٹی پہ بھی یوز کر سکتی ہیں، اگر آپ لوگ کہیں آؤٹنگ کے لیے جا رہی ہیں آپ لوگ اسے جب بھی پہن سکتے ہیں. یقیناً کہ آپ لوگ اسے جس ٹائپ سے بھی پہنیں گے، آپ لوگوں کو ہر ٹائپ سے یہ شوز بہت ہی خوبصورت اور بہت ہی لیٹسٹ لگے گی. یہ دیکھے گا آپ لوگوں، ڈفرینٹ ڈفرینٹ ٹائپس میں شوز لے کر آئی ہوں، ڈفرینٹ ڈفرینٹ کلرز میں، بہت ہی زبردست اور بہت ہی لیٹسٹ شوز ہیں ہمارے فرینڈز اور ویورس کے لیے. بسم اللہ الرحمن الرحیم. فرینڈ، دیکھیے گا ہماری اس ویڈیوز کو پوری لاسٹ تک، اسے بالکل بھی مس آؤٹ نہیں کیجیے گا، کیونکہ مس آؤٹ کرنے والی نہیں ہے. بہت ہی امیزنگ ہے، کلیکشن بہت ہی زبردست ہے. تو فرینڈز، آپ لوگوں کو ایک ہی سلائڈ شو میں ڈفرینٹ ڈفرینٹ ٹائپس میں ڈفرینٹ ڈفرینٹ سٹائلز میں کلیکشن دکھائی جاتی ہے، تاکہ ہمارے فرینڈز ہمارے ویور خود سے ڈیسائڈ کر سکے کہ آپ لوگوں کی پرسنالٹی پہ کون سا سٹائل چوز کر سکتے ہیں. اور آپ لوگ ہمیں بھی بتا سکتے ہیں کہ آپ لوگوں کے ان میں سے کون سی ٹائپ کی کلیکشن اچھی لگ رہی ہے، تاکہ نیکسٹ ویڈیوز آپ لوگوں کو آپ کی ڈیمانڈ کے مطابق نیکسٹ ویڈیوز دکھائیں، جو کہ بہت ہی زبردست اور بہت ہی لیٹسٹ ہو. یہ دیکھیے گا کتنی امیزنگ، کتنی لیٹسٹ کلیکشن ہمارے فرینڈز اور ویورس کے لیے ہے. تو فرینڈز، آپ لوگ ہماری ویڈیوز کو اپنی لاسٹ تک ضرور دیکھیے گا، اور ہمیں فیڈ بیک دے کے ضرور بتائیے گا کہ آپ لوگوں کو ہماری ویڈیوز کیسی لگی. اگر آپ لوگوں نے ابھی تک ہمارا چینل سبسکرائب نہیں کیا تو ویوز، آپ لوگوں سے ریکویسٹ ہے کہ آپ لوگ ہمارا چینل ضرور سبسکرائب کیجیے گا، ساتھ لگے ہوئے بیل آئکن بٹن کو ضرور پریس کیجیے گا. تو فرینڈ، نیکسٹ ویڈیو کے لیے اجازت دیجیے گا، ملتے ہیں ان شاء اللہ تعالیٰ نیکسٹ ویڈیو میں. جب تک